دوسری فضیلت جو ابو داؤد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہا ابو امامہ رضی اللہ عنہ کے راویوں کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے اللہ کی رضا کے لیے محبت کی، سمجھ رہے، محبت کی مطلب کسی مومن سے دوستی کی، اللہ کی رضا کے لیے محبت کی، اللہ کی رضا کے لیے دشمنی کی، ٹھیک ہے، اسی طرح اللہ کی رضا کے لیے جو ہے دیا اور اللہ کی رضا کے لیے منع کر لیا تو اس نے ایمان کو مکمل کر لیا۔ جس نے اللہ کے لیے محبت کی، اللہ کے لیے دشمنی کی، اللہ کے لیے دیا اور اللہ کے لیے روکا تو اس نے ایمان کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا اس نے اپنے فیتھ کو۔ تو اللہ کے لیے محبت کرنا ایک دوسرے سے بہت اہم چیز ہے، یاد رکھیے، اور اس کی فضیلت ہی اللہ کے لیے محبت کرنے کی، یاد رکھیے کہ وہ جو ہے ایمان کا مزہ چکھتے ہیں، وہ مکمل ایمان والے ہوتے ہیں، یاد رکھیے۔ السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے، ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہمارے ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سبسکرائب حقدار بنیں۔ روزانہ ہمارے ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔